पाकिस्तान के मशहूर सहाफ़ी हसन अयूब जो नून लीग के इंतहाई करीबी माने जाते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बिल्कुल एंटी माने जाते हैं, यानी कि उन्होंने हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर तनकीद की है, इनके ऊपर सवालात खड़े किए और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है उनकी वो हमेशा वकालत करते रहे। और ये कितने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के करीब हैं इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि जो उनके भाई हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अब इस 2024 के इलेक्शन के अंदर कैंडिडेट हैं, उनके नामजद उम्मीदवार हैं। इनके जो भाई हैं यानी कि ये एक ऐसे सहाफ़ी हैं और इन्होंने अब ये इंकशाफात करना शुरू कर दिए हैं कि जी JIT की जो रिपोर्ट थी उसके मुताबिक 9 मई की जो प्लानिंग थी वो खान ने खुद की थी और उस प्लानिंग के अंदर शाह महमूद कुरैशी साहब शामिल थे। इसने कहा कि जी जो सिस्टम है अब इनकी इस हरकत के ऊपर वो तो रिएक्ट करेगा और अगर ऐसा है कि जी ये जो सहाफ़ी हैं यही अब जैसे वो शहजाद एंकर हैं, शहजाद साहब एंकर हैं जियो न्यूज़ के, उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त तरीके से इसको जो है वो आड़े हाथों लिया। उसने कहा कि जी आप कौन होते हैं ये बात करने वाले के जो 9 मई का वाक़या था उसके अंदर ये शामिल थे और फिर उनको ये सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि इसने कहा है कि जी इसके ऊपर तो फिर सिस्टम को रिएक्ट करना चाहिए और अगर ऐसा है तो फिर अदालतों को बंद कर देना चाहिए। यानी कि इसको बड़ा उसने जो जियो का साफ़ी था उसने इसको फिर इस हवाले से जो प्रोग्राम था वो बड़ा ज़बरदस्त तरीके से चला और उसने बड़ा इसको ठोकू लगा के रखा, इसके पास जवाब नहीं था। अदालतें उसने कहा कि जियो का जो साफ़ी था उसने कहा तो फिर अदालतें बंद कर दो अगर तुम लोगों ने साफ़ियों ने बैठ के इसी तरह फैसले करने हैं कि जी इनकी 9 मई की प्लानिंग हुई थी और 9 मई की प्लानिंग के अंदर फिर जो रियासत है जो सिस्टम है वो रिएक्ट करेगा और फिर इनको जेलों में जाना पड़ेगा। भाई आप लोगों के पास सिर्फ इन्फॉर्मेशन होती है, सहाफ़ी हो उसने फिर जियो का जो एंकर था उसने इसके साथ फिर जो किया वो पूरे पाकिस्तान के अंदर मशहूर हो रहा है। अच्छा, अब जो सिचुएशन हुई है वो ये है कि जो इमरान खान था उसके बारे में अब ये कंफर्म रिपोर्ट्स आना शुरू हो चुकी हैं, उसके बारे में वीडियोस चलना शुरू हो चुकी हैं कि जी क्योंकि इसने कहा है कि हसन अयूब ने कहा है कि जी इसकी जो सारी प्लानिंग थी वो 6 मई को हुई थी। तो 6 मई के हवाले से जो इमरान खान है उसकी अब ये सारी वीडियोस हर जगह पर चलना शुरू हो गई कि वो लाहौर के अंदर तो रैली में था, सारा दिन वो रैली में रहा, वो सारे मीडिया हाउसेस उसको दिखाते रहे, सारे सोशल मीडिया के ऊपर वो चलता रहा। तो ये 6 मई को फिर चक्री के अंदर जाकर इमरान खान ने जो काफी दूर है उससे वहां पर जाकर यानी कि इस्लामाबाद लाहौर के दरमियान में कहीं आता है तो वहां जाकर कैसे इसने प्लानिंग कर ली। यानी कि अब इस तरह से ये बुरी तरह फंस चुका है और इसी चीज के ऊपर, इसी बेस लाइन के ऊपर यही चीज अब इमरान खान के जो वकला हैं अब उनके सामने आई है। अब उन्होंने इसके ऊपर फैसला लिया है और ये चीज देखकर अब बड़े बड़े सहाफियों ने, बड़े बड़े तज्जिया निगारों ने, बड़े बड़े जो अखबार नवीस हैं उन्होंने, बड़े बड़े मीडिया हाउसेस ने ये कहना शुरू कर दिया है कि इमरान खान जो है अब उनकी रिहाई के हवाले से ये आखिरी एक पत्ता जो था ये भी नाकाम हुआ है, तो उसकी जो रिहाई है अब उसके लिए क्वेश्चन थी अब वो कामयाब होती नजर आ रही है और बहुत जल्द, बल्कि डेट भी दे दी गई है। एक वकील ने, एक सहाफ़ी ने, बड़े सहाफ़ी ने इस हवाले से तारीख भी दे दी है कि इमरान खान किस तारीख की शाम तक पाकिस्तानी कौम के दरमियान होगा, जेल से बाहर होगा। ये सारी जो डिटेल्स हैं आज के इस वीडियो के अंदर ये हम आपको देंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि कैसे अब इनका जो प्लान बी था इमरान खान के खिलाफ बुरी तरह नाकाम हुआ है और इमरान खान को रिहा करने के अलावा अब कोई रास्ता नहीं बचा है। अब हर गैर कानूनी काम जो था उसको भी कर लिया जाए, अगर गैर आईनी काम था उसको भी कर लिया जाए, आइन को मुअत्तल करने की भी नौबत आ सकती है। लेकिन इमरान खान जो है उसको रिहा करवाने के हवाले से जो आईनी तौर पर, कानूनी तौर के ऊपर अब जो डेवलपमेंट सामने आ रही हैं इनके बड़े मुस्बत नताइज सामने आने हैं जो आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, आपको बताने जा रहे हैं। मगर उससे पहले अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक के ऊपर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज बगा फैक्ट्स को फॉलो कर लीजिए और हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आप हमारी ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल बगा फैक्ट्स के ऊपर देख रहे हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो के ऊपर लाइक का जो बटन है उसको प्रेस कर दीजिए, लाइक का क्लिक जरूर कर दीजिए। आपके ये मामूली से क्लिक आपके लिए वैल्यूएबल नहीं होते, हमारे लिए बड़े सपोर्टिंग होते हैं और हमें इनसे बहुत ज्यादा मदद मिलती है लोगों तक पैगाम पहुंचाने के अंदर। और हम सबको हमेशा की तरह ये भी दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना के जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ हमेशा की तरह मिलकर इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर हमें जरूर लिख दीजिएगा। मैं मुश्किल हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन ग्रामी ये जो सिचुएशन बनी है, सिचुएशन के अंदर मैं आपको ये बताता हूँ कि जो JIT की रिपोर्ट है इसको जैसे सामने लाया गया है कि शाह महमूद कुरैशी भी उसके अंदर था, शाह महमूद कुरैशी को भी फंसवाने की कोशिश की गई। तो अब ये इनका आखिरी पत्ता था। देखिए इससे पहले जो जज दिलावर था उसने जिस तरह तोशा खाना केस के अंदर उसने जिस तरह समाअत की, फिर उसने जो काम किया, फिर तोशा खाना के अंदर जब इनको पता चलने लगा कि खान तो जी रिहा होने के इंतहाई करीब आ गया तो फिर उन्होंने साइफर केस बना दिया। फिर साइफर केस बनाया, साइफर केस के साथ ही फिर आपने ये भी देखा कि जी वो 90 मिलियन पाउंड का केस अभी भी वो चल रहा है जी अल-कादिर यूनिवर्सिटी का, क्योंकि साइफर केस कमजोर हो गया था। फिर जब वो केस कमजोर हुआ तो अब नैब के जरिए भी इनको गिरफ्तारी डलवाने की कोशिश की जा रही है। और फिर ये जो नेशनल सिक्योरिटी का जो मसला था इसके ऊपर के जी वो जो बाकायदा तौर पर ये जो 9 मई का वाकया हुआ था इसके अंदर तो ये दोनों लोग मुलविस थे। अब ये एक आखिरी पत्ता खेला जा रहा है, सारे पत्ते इनके नाकाम हो चुके हैं, सारे पत्ते इनके खत्म हो चुके हैं। और यही वजह है कि अब क्योंकि देखिए नेशनल लेवल के ऊपर
پاکستان کے حوالے سے جو اب ڈسکشن کی جا رہی ہے, مسلسل بات کی جا رہی ہے, جیسے اب یہ جو دی اکانومسٹ ہے, جیسے اس نے پاکستان کی جو آواز ہے, پاکستان کی جو پالیٹکس ہے, اس کو پوری دنیا کے اندر پہنچا دیا ہے. روز ہی وہ ٹویٹ پہ ٹویٹ کر رہے ہیں, جو رپورٹس ہیں وہ اپنی جاری کریں. عمران خان کا جو آرٹیکل تھا, تو اس کے بعد پوری دنیا کی اب جو نظریں ہیں, اور نظریں پہلے بھی تھی, اب جو باتیں ہیں, ڈسکشن ہے, اب وہ الجزیرہ کے اوپر یہ سب باتیں ہو رہی ہیں, بی بی سی کے اوپر یہ سب باتیں کی جا رہی ہیں. کل ان لوگوں نے جو انٹرنیٹ بند کر دیا تھا کہ جی پاکستان تحریک انصاف کی جو فنڈ ریزنگ جو ان کی اسکیم تھی وہ چل رہی تھی, تو انہوں نے انٹرنیٹ بند کیا. اس کے اوپر پوری دنیا اب یہ باتیں کرنا شروع ہو چکی ہے. اب انٹرنیشنل لیول کے اوپر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو ان سب حالات کے اندر اب جو گیم ہوئی ہے, وہ گیم بڑی زبردست ہے, اور وہ گیم اس طرح سے ہے کہ نعیم اشرف بٹ پاکستان کے ایک ایسے صحافی ہیں کہ جن کی ہر خبر تقریباً سچی ثابت ہوتی ہے. انہوں نے مشاہد حسین سید کا انٹرویو کیا, اور مشاہد حسین سید جو ہیں یہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی ان کا بڑا کام رہا ہے, بڑی زندگی ان کی گزری ہے. انٹرنیشنل جو حالات ہیں ان کے مطابق چین کے بھی ایک بڑے قریب رہے. پاکستان کو چین میں آنے, پاکستان کے اندر چین کو آنے میں انہوں نے بڑی مدد کی تھی, اور بڑے زبردست طریقے سے انہوں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا تھا. اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ کے بھی یہ بہت زیادہ قریب سمجھے جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا, نعیم اشرف بٹ کے پروگرام کے اندر مشاہد حسین سید نے کہا کہ جی عمران خان سے مدر آف ڈیل یہ ہے کہ ایلیٹ اور سٹریٹ میں فاصلے کم کیے جائیں, یعنی کہ یہ جو اوپر والا طبقہ ہے اور عوام ہے, اب ان کے اندر فاصلے کم کیے جائیں. عمران خان کا سب سے بڑا مطالبہ ہے, اور اس کی ڈیل بھی اب اسی حوالے سے بھی ہو سکتی ہے. اور یہ بھی کہا جائے گا کہ آرمی چیف کے, یعنی کہ یہ بھی ہو جائے گا, یہ جو بات ہے انہوں نے کہا کہ یہ ہو جائے گا. پھر جو آرمی چیف کا دورہ امریکہ تھا, اس کے اوپر جو گیم ہوئی وہ یہ کہ بہت سارے جو فیورٹ لوگ تھے پاکستان کی پالیٹکس کے اندر, وہ وہاں پر اب فیورٹ نہیں رہے تھے, اور وہ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی آپ کی جو قومی سلامتی ہے, اب اس کو اگر دیکھا جائے تو ایسا ممکن نہیں ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی جو سیاسی جماعت ہے, جس نے پورے پاکستان کی عوام کو, یعنی کہ قومی سلامتی کے لیے یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ جو قوم ہو اس کو کوئی سیاسی پارٹی, کوئی گروپ جو ہے وہ جوڑ کر رکھے. تو پاکستان تحریک انصاف نے تو پورے پاکستان کو جوڑ کر رکھا ہو, تو ایسا ممکن نہیں ہے. تو آپ کی قومی سلامتی کے حوالے سے بڑے پرابلمز ہوں گے, تو اتنی گیم بھی اب نہیں خراب ہونی چاہیے. تو اب اس حوالے سے بھی پھر جو ہے وہ جو فیورٹ تھے کل تک, وہ آج فیورٹ نہیں ہیں. اور جو مشاہد سید صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ جو بائی پاس ہے, یعنی کہ جس طرح سے باتیں کی جا رہی تھی کہ پاکستان کے اندر جو ایمرجنسی ہے وہ نافذ کی جا سکتی ہے, جس طرح سے اب الیکشن کمیشن جو تھا اس کے سارے لوگوں نے جو استعفے ہیں وہ پیش کر دیے ہیں, تو وہ اب جو ایمرجنسی کی جانب جاتے صورتحال تھی, اب اس کے حوالے سے بھی ریلیکسیشن ہوگی کہ جی ایمرجنسی فی الحال کوئی نہیں لگتی ہے. تو یہ جو سارے واقعات ہو رہے ہیں, پھر جو اب دیکھیں بڑے بڑے جو لوگ ہیں, میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ عمران خان کی جو رہائی ہے اس کے حوالے سے لوگ کس طرح سے بات کر رہے ہیں. 15 جنوری کی جو لیول پلینگ فیلڈ تھی, اس کے حوالے سے نعیم اشرف بٹ صاحب نے جو ہے وہ خبر دی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ 15 مئی کو لیول پلینگ فیلڈ جو ہے اس کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو ریلیکسیشن ہے اس کی انتہا کر دی جائے گی. وہ بالکل, یعنی کہ انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ رخان ہے اس کی جیل سے باہر آنے کے بھی چانسز ہیں, وہ بھی بڑے زیادہ ہیں. اسی طرح جو ایڈوکیٹ اظہر صدیق ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, عمران خان کے جو بڑے زبردست وکیل ہیں, اب انہوں نے باقاعدہ طور پر میڈیا کے اوپر یہ آ کے کہا ہے کہ 15 جنوری کی رات 7 بجے سے پہلے خان جو ہے وہ انشاءاللہ قوم کے درمیان میں ہوگا. یہ چھوٹے موٹے وکیل تو ہے نہیں کہ کسی ضلع تحصیل کے, کسی ضلع کے, یا میکسیمم لاہور ہائی کورٹ کے ایسے وکیل تو ہے نہیں. یہ تو پاکستان کے بڑے بڑے کیسز لڑ رہے تھے, کہ پاکستان کے مستقبل سے جڑے ہوئے جو کیسز ہیں ان کو یہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں, ان کو لڑے. اور پھر یہ جو اظہر صدیق ہیں, یہ پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ بھی ہیں, یہ الیکشن کے اندر پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. تو اب انہوں نے جب اتنی بڑی بات کی ہے, کیونکہ ان کے سامنے جو حقائق ہیں وہ آ رہے ہیں, ان کے سامنے جو چیزیں ہیں وہ آ رہی ہیں. اب جیسے یہ دیکھیں نا کہ جو انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ 9 مئی کا واقعہ تھا, اب اس کے اندر عمران خان ملوث ہے, اس کے اندر جو ہے شاہ محمود قریشی ملوث ہے, اور انہوں نے چکری کے مقام کے اوپر یہ ساری بیٹھ کر جو 2 نمبری تھی, یہ ساری بیٹھ کر جو سازش تھی, پلاننگ تھی, وہ کی تھی. اور دوسری ہی جانب جو عمران خان ہے اس کے اس 6 مئی کے دن, یعنی کہ 6 مئی کی یہ کہا گیا کہ 6 مئی کو وہاں پر چکری میں پلاننگ ہوئی تھی, تو 9 مئی کے واقعات کی. تو 6 مئی کو تو عمران خان جو ہے وہ سارا دن لاہور کے اندر رہا, وہ تو جلسے کے اندر رہا, ریلی کے اندر رہا, اس کی جو جتنی بھی اس کی کوریج تھی وہ پاکستانی میڈیا کرتا رہا, نیشنل میڈیا کے علاوہ انٹرنیشنل میڈیا کرتا رہا, سوشل میڈیا کرتا رہا. تو پاکستان کے اندر تو وہ یہ سچویشن ہے کہ یہ سب سے بڑی پرابلم جو ہے یہ اب بنی ہے, اور اس پرابلم کی بیس کے اوپر, اس چیز کی بیس کے اوپر اب یہ جو عمران خان کے اوپر, اور پھر جب یہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے, جب اس کی جب جڑ ہی کٹ جائے گی کہ جی یہ پلان تھا, یہ پلان کر کے یہ سارا واقعہ کیا گیا تھا, جب اس کی جڑ ہی کٹ جائے گی تو پھر آپ اندازہ لگائیے کہ اس حوالے سے اور بھی جو بہت ساری چیزیں ہیں پھر وہ بھی کلیئر ہو جائیں گی, اور معاملات جو ہیں وہ پھر انشاءاللہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. تو یہ تمام تر جو حالات ہیں, ان حالات کے اندر ابھی ہماری قومی سلامتی کے حوالے سے بھی دیکھا جا رہا ہے کہ اب جس طرح کے حالات کے اندر الیکشن ہو رہے ہیں, اور اسی طرح الیکشن ہو جاتے ہیں, انہی حالات کے اندر جو چیزیں
آج کل چل رہی ہیں, تو کیا پاکستانی قوم, پاکستانی یوتھ, پاکستانی نوجوان, پاکستانی مائیں, پاکستانی بہنیں, پاکستانی خواتین, پاکستانی بچے, پاکستانی جو بزرگ ہیں, وہ اس الیکشن کو پھر کیا مانیں گے کہ جی یہ فیئر اینڈ فری الیکشن تھا؟ جب فیئر اینڈ فری الیکشن کوئی نہیں مانے گا تو انٹرنیشنل لیول کے اوپر ڈیفینیٹلی یہ بات جائے گی, اور پھر انٹرنیشنل لیول کے اوپر جب یہ بات ابھی سے ہی جانا شروع ہو گئی ہے تو پھر وہاں سے جو بات ہے, وہاں سے جو پریشر ہے وہ بھی آنا شروع ہو گیا کہ جی پاکستان کو آپ سیاسی استحکام کے اندر لائیں. پاکستان کے دوست ممالک بار بار کہہ چکے ہیں, سعودی عرب کہہ چکا ہے, ایران کہہ چکا ہے, چین کہہ چکا ہے, رشیا کہہ چکا ہے, ملائیشیا کہہ چکا ہے, ترکی کہہ چکا ہے کہ آپ اپنے ملک کے اندر سیاسی استحکام لائیں, ہم آپ کے ساتھ جو بھی آپ کو ہم پیسہ دیں گے, آپ اپنا کاروبار کیجیے گا, آپ اپنے ملک کے نوجوانوں کو روزگار دیجیے گا. چین کہہ رہا ہے آپ کی بجلی کے مسائل, آپ کی توانائی کے مسائل حل کر دیں گے, لیکن سیاسی عدم استحکام تو ختم کرو. اب ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے بھی اگر الیکشن اسی صورت کے اندر کروائے جاتے ہیں, سیاسی عدم استحکام ختم نہیں ہوتا, الیکشن کا فائدہ نہیں ہوتا, تو پھر حل کیا ہے؟ حل یہ ہے کہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ دینا اب مجبوری بن چکا ہے, اب اور کوئی راستہ نہیں ہے. اور جس مردہ گھوڑے کو لے کر آئے تھے وہ تو ریس میں بھاگتا نہیں ہے, اس کو تو یہ ریس میں اکیلا بھگا رہے ہیں, وہ تب بھی تھرڈ آ رہا ہے, وہ تب بھی جیت نہیں پا رہا ہے. تو یہ جو سچویشن ہے, اس سچویشن کے اندر اب جو راستے ہیں انشاءاللہ وہ آہستہ آہستہ کھلنا شروع ہو گئے, اور بہت جلد پاکستانی قوم جو وہ خوشخبریاں سننا شروع کر دے گی. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, ہماری اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا, تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کر لیجیے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, اور اگر آپ نے ہماری یہ ویڈیو فیس بک پہ دیکھی تو ہماری اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا.